سبحانه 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 جناب حافظ طاهر القادسي. سر وہ پڑھنا تو کچھ اور تھا اور یہ کلام میں نے بڑی رات کو ہی پڑھنا تھا لیکن آپ نے جب وہ حضرت معاذ اور معوذ کی بات کی تو آپ نے شہداء بدر کا اور اس فتح مبین اور اس یوم الفرقان کا جب ذکر کیا تو ایک کیفیت عجیب ہو گئی. میں نے یہ سوچا کہ آج کی رات بھی بالخصوص اگر ہر مسلمان آج کی رات بھی حضور سے محبت اور وفا کا اظہار نہ کرے تو پھر یعنی یہ کتنی خوشی والی رات ہے. بے شک بے شک. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ بلے مختصری صحیح لیکن یہ جذبے کا اظہار آئیے ہم مل کے کرتے ہیں. کوئی لب خاموش نہ رہے. مفتی صاحب بھی تشریف فرما ہے. ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے. ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے. سرکار کے نوکر جب تک جئیں گے ساگ میں کردار رہیں گے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جب تک جئیں گے ساگ میں کردار رہیں گے. باطل سے صدا پر سر پیکار رہیں گے. کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن سن کر کوئی سبحان اللہ نہ بولے لیکن دوسری لائن کے بعد سبحان اللہ کی صدا ایسی ہوگی دنیا دیکھے. ایک بس ایک بس. لاہور اس کے مضافات میں اذان فجر کا وقت ہوا جاتا ہے تو راوی کنارے بسنے والے اور داتا دربار کے رہنے والے اپنے سطر میں روزے کو اختیار کریں. سرکار کے نوکر میں وفادار ہیں. سرکار کے مقام کو جو جانتا سرکار کے مقام کو جو جان جا رہی میں ایسے حکمران کو پہچان جا رہی. سبحان اللہ اور کھول کے بتا رہا ہوں حکمران کی سیٹ تو بڑی ہوتی ہے اور کھول کے بتا رہا ہوں سرکار کے مقام کو جو جانتا رہی میں ایسے رشتے داروں کو پہچانتا رہی سارے رشتے ناتے میں گھوڑ دیئے بس اپنی سرکار رشتہ جوڑ لیا سرکار کے مقام کو جو جانتا رہی میں ایسے رشتے داروں کو پہچانتا رہی ناموں سے محمد کا جہاں پاس نہیں ہو ناموں سے محمد کا جہاں پاس نہیں ہو ایسے کسی نظام کو میں مانتا نہیں. اب کس کو سمجھ آگئی ہاتھوں کو اٹھا کر بولے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا
کس کس صحابی کا ذکر کس کس کی بات کروں میرے کریم آقا جب وضو فرماتے صحابہ کرام پانی کو زمین تک نہیں گرنے دیتے اللہ تیسری لائن سنو گے تمہیں ایسا لگے گا جیسے عشق کی معراج کی طرف جا رہے ہو بہت بڑی بات ڈاکٹر صاحب کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے عشق و ادب کی راہ میں یہ بات کمال ہے کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے عشق و ادب کی راہ میں یہ بات کمال ہے تیسری لائن سے کے کانوں سے سننا کہ چہرے چہرے پہ مل رہے لعاب رسول کہ جو لوگوں کے حقوق پر تو بات کرے حقوق مصطفیٰ پر چپ لگ جائے اس کو میں اس کو صحابی نہیں مانتا ہاں ڈاکٹر صاحب جیسا صحابی ہو ہاں جس نے ہر معاملے پر کہا ایسے نہیں چلے گا ہاں پھر کیسے چلے گا لازم ہے پیغرا عزت عالی مقام پر سب کچھ نثار سید خیر الانام پر مہمان ڈاکٹر عامل لیاقت حسین صاحب ہیں جنہوں نے حق بات ہر جگہ پر ہر ماس پر ڈٹ کر بولی ہے پورا مجمع بولے لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ کیا بات واہ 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 ماشاءاللہ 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 واہ سبحان اللہ سبحان اللہ